فصل اسم كان واخواتها وهي صار واصبح وامسى واضحى وظل وبات وراح وآض وعاد وغدا وما زال وما برح وما فتئ ومن فك وما دام وليس فهذه الافعال تدخل ايضا على المبتدا والخبر فترفع المبتدا ويسمى اسم كان وتنصب الخبر ويسمى خبر كان. مرفوعات کی بحث چل رہی ہے. آپ نے پڑھا کہ فاعل بھی مرفوع ہوتا ہے, نائب الفاعل بھی مرفوع ہوتا ہے, مبتدا اور خبر یہ دونوں بھی مرفوع ہیں, اور اسی طرح ان کی جو خبر ہے وہ بھی مرفوع ہے. اب چھٹی قسم ہم پڑھیں گے بھائی. تو چھٹی قسم کے مرفوعات وہ کون ہیں؟ کہتے ہیں اسم کانا و اخواتیہا. کانا اور اس کے جو مشابہ جو کلمات ہیں ان کا اسم بھائی. کانا اور اس کے جو مشابہ کلمات ہیں ان کا اسم بھائی, اور وہ ان کا اسم بھائی. انا کی خبر مرفوع تھی, انا کی خبر, اور کانا کا اسم مرفوع ہوتا ہے. یعنی یہ انا کے برعکس ہیں. انا کیا عمل کرتا تھا؟ اسم کو نصب اور خبر کو رفع. جبکہ کانا جو افعال ناقصہ ہیں وہ برعکس عمل کرتے ہیں, وہ اپنے اسم کو رفع دیتے ہیں اور خبر کو نصب. تو معلوم ہوا کانا کے کانا کا اسم مرفوع ہے یا خبر مرفوع ہے؟ کانا کا اسم مرفوع ہے, اور ہم بھی کس کی بات کر رہے ہیں اس وقت؟ مرفوعات. اس لیے کانا کا اسم کہا. اسم کانا و اخواتیہا, کانا اور اس کے جو مشابہ کلمات ہیں ان کا اسم بھائی. بھائی وہ کانا کے مشابہ کلمات کون کون سے ہیں؟ کہتے ہیں وہی وہ یہ ہیں, صار و اصبح و امسى و اضحى و ظل و بات و راح و آض و عاد و غدا و ما زال و ما برح و ما فتی و من فک و ما دام و لیسا. تو یہ کل 17 ہیں بھائی. 17 کانا ہے, اور اس کے بعد صار ہے, صار, اصبح, امسى, اور اسی طرح اضحى, ظلہ, باتا, راحا, آضا, عادا, غدا, ما زالا, ما بریحا, ما فتیا, ما فتیا, و من فکا, و ما داما ہے, اور لیسا ہے. یہ ہیں بھائی 17. یہ افعال ناقصہ کہلاتے ہیں. کیا کہلاتے ہیں؟ افعال ناقصہ. تو یہ ان کا عمل انا کے برعکس ہے. انا اپنے اسم کو نصب دیتا تھا اور خبر کو رفع, جبکہ یہ کیا کرتے ہیں؟ اپنے اسم کو رفع دیتے ہیں اور خبر کو نصب دیتے ہیں. اور نیز انا وغیرہ جو تھے وہ حروف تھے, حروف, جبکہ یہ کانا وغیرہ یہ افعال ہیں. یہ کیا ہے؟ افعال ناقصہ. تو انا بھی داخل ہوتا ہے جملہ اسمیہ پر, اور جملہ اسمیہ میں کیا کیا ہوتے ہیں؟ ایک مبتدا ہوتا ہے اور ایک خبر. تو انا وغیرہ بھی داخل ہوتے ہیں جملہ اسمیہ پر, اور یہ افعال ناقصہ یہ بھی داخل ہوتے ہیں جملہ اسمیہ پر داخل ہوتے ہیں. لیکن انا ہے حرف, تو اس حرف کے داخل ہونے سے اس جملے پر کوئی فرق نہیں اور نہیں پڑے گا. وہ پہلے بھی جملہ اسمیہ تھا, بعد میں بھی کیا رہے گا؟ جملہ اسمیہ. زید قائم, یہ بھی کیا ہے؟ جملہ اسمیہ. اور ان زید قائم, یہ بھی کیا ہے؟ جملہ اسمیہ. لیکن کانا جو ہے, کانا وغیرہ یہ افعال ہیں, لہذا یہ جب جملہ اسمیہ پر داخل ہوں گے, اب ان کے بعد ان کے داخل ہونے کے بعد وہ جملہ فعلیہ ہوگا. کیا ہوگا؟ جملہ فعلیہ. ان زیدن قائم, یہ کیا ہے؟ جملہ اسمیہ. لیکن اگر کانا آ جائے, کانا زیدن قائما, اسم پر رفع اور خبر پر نصب, کانا زیدن قائما, یہ اب کیا بنے گا؟ جملہ فعلیہ بنے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا,
اور ان میں سے ہر ایک کا معنی کیا ہے؟ یاد رکھیے یہ آگے افعال کی بحث آئے گی، وہاں تفصیل سے آپ کو ایک ایک کا معنی بتائیں گے، تو ابھی معنی کے ذکر کی ضرورت نہیں، لہذا ہم بھی اس کو چھوڑ دیتے ہیں، وہیں پر معنی ذکر کریں گے کہ کانا کا کیا معنی ہے، سارا کا کیا معنی ہے، اسبحہ کا کیا معنی ہے، وہ ہر ایک کو بیان کریں گے، تو وہیں پر یہ بحث ہم بھی کر لیں گے. تو کہتے ہیں فَهَذِهِ الْأَفْعَالُ تَدْخُلُ أَيْضًا عَلَى الْمُبْتَدَئِ وَالْخَبَرِ، یہ افعال جو ہیں یہ بھی داخل ہوتے ہیں مبتدا اور خبر پر. ایزن کا معنی بھی، تو یہ افعال فَهَذِهِ الْأَفْعَالُ تَدْخُلُ أَيْضًا، تو یہ افعال بھی داخل ہوتے ہیں عَلَى الْمُبْتَدَئِ وَالْخَبَرِ، مبتدا اور خبر پر. فَتَرْفَعُ الْمُبْتَدَأَ، تو یہ رفع دیتے ہیں مبتدا کو. وَيُسَمَّى اسْمَ كَانَ، اور اس مبتدا کو اب کیا کہتے ہیں؟ کانا کا اسم. دیکھو ادھر دیکھیے، زیدن قائمن، زیدن ہے، ترکیب کیجئے، زیدن مرفوع لفظان مبتدا، قائمن مرفوع لفظان صیغہ اسم فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، جو کس کو راجع؟ زید کو، مبتدا کو. اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ. اب اس پر ذرا کانا لے آؤ، کانا زیدن قائمن، کانا فعل ناقص، کانا فعل ناقص، اور زیدن مرفوع لفظن کانا کا فاعل، ہاں اسم، ہاں یہ کانا افعال ناقصہ میں سے ہے. کس میں سے؟ یہ ایک اسم چاہ، باقی فعل جو ہے نا، باقی فعل ان میں فاعل چاہیے ہوتا ہے، جس کو وہ رفع دیتے ہیں اس کو اس فعل کا فاعل کہتے ہیں، لیکن یہ جو افعال ناقصہ جس کو رفع دیتے ہیں اس کو ان کا اسم کہتے ہیں، فاعل نہیں. ہاں صاحب کافیہ اس کو فاعل کہتے ہیں، اگلے سال آپ کافیہ پڑھیں گے، اپنی اپنی اصطلاح ہے، تو صاحب کافیہ ان کو کیا کہتے ہیں؟ وہ عام افعال کی طرح یہ افعال ناقصہ کے لیے بھی جو جس کو یہ رفع دیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کا فاعل. لیکن عام نحوی کیا ہیں؟ اس کو ان کا اسم کہتے ہیں، فاعل نہیں کہتے. تو صرف اصطلاح کا فرق ہے، باقی عمل وغیرہ تو اسی طرح ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کان زید قائمن، کان فعل ناقص، آگے زیدن مرفوع لفظان کانا کا اسم، قائمن منصوب لفظان صیغہ اسم فاعل. منصوب کیوں؟ کیونکہ کانا کی خبر، اور کانا کی خبر کیا ہوتی ہے؟ منصوب، اور صیغہ اسم فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، جو کس کو راجع؟ زید کو. کس کو؟ کیونکہ کانا کی خبر کو کس سے جوڑتے ہیں؟ کانا کے اسم. مبتدا کی خبر کو کس سے جوڑتے ہیں؟ مبتدا کے ساتھ. انا کی خبر کو کس سے جوڑتے ہیں؟ انا کے اسم. اور کانا کی خبر کو کس سے جوڑیں گے؟ کانا کے اسم کے ساتھ جوڑیں گے. تو اس کے اندر ہوا ضمیر راجع ہے کانا کے اسم، یعنی زید کو. اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، کان اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا، کیونکہ کان فعل ہے نا، تو جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. تو لہذا زید قائمن، زید تھا مبتدا، لیکن جب کانا آ گیا اب اس کو کیا کہیں گے؟ کانا کا اسم. اور قائمن پہلے تھی مبتدا کی خبر، اب جب کانا آ گیا تو یہ کانا کی خبر کہلائے گی. یہی ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں یہ مبتدا پر خبر پر داخل ہوتے ہیں. فترفع المبتدا، تو یہ مبتدا کو رفع دیتے ہیں. ویسم اسم کانا، اور اس کو پھر مبتدا کو کانا کا اسم کہتے ہیں. وتنصب الخبر، اور یہ خبر کو نصب دیتے ہیں. ویسم خبر کانا، اور پھر اس کو کانا کی خبر کہتے ہیں. فاسم کانا هو المسند الیہ بعد دخولها، تو کانا کا جو اسم ہوتا ہے وہ مسند الیہ ہوتا ہے بعد دخولها، کس کے بعد؟ کانا کے داخل ہونے کے بعد. ادھر دیکھیے، زیدن قائمن،
زیدن کیا ہے؟ مبتدہ ہے، مسند الہ ہے. اب اس پر کانا آیا، کانا زیدن قائمن، تو اب بھی زیدن کیا ہے؟ مسند الہ ہے. کیا ہے؟ مسند الہ. تو یہ کہہ رہے ہیں کانا کا جو اسم ہوتا ہے وہ کانا کے داخل ہونے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ مسند الہ. تو اشکال ہوا، وہ تو پہلے بھی مسند الہ تھا کیونکہ وہ پہلے مبتدا تھا. تو اس بات کا کیا معنی ہوا کہ کانا کا اسم کانا کے داخل ہونے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ مسند الہ. اشکال سمجھ میں آیا؟ جواب گزشتہ سبق میں گزر گیا تھا. کیا جواب؟ وہ اسناد چلا گیا، یہ نیا اسناد آیا ہے. جب یہ نیا اسناد آیا ہے تو یہ نیا مسند الیہ ہے، وہ پچھلا والا مسند الیہ نہیں. پہلے اور طرح مسند الیہ تھا، اب اور مسند الیہ ہے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں فس مکانا ہول مسند الیہ بعد دخولہا. تو کانا کا اسم جو ہے وہ مسند الیہ ہوتا ہے کانا کے داخل ہونے کے بعد. نحو کان زید قائما، جیسے کہ کان زید قائما. ترکیب کیجئے بھائی، کان فعل از فعل ناقص، یا یوں کو کان فعل از افعال ناقصہ، جس طرح بھی آپ کہہ لیں، تعبیر کا ہی فرق ہے. تو کان فعل ناقص، زید مرفوع لفظان اس کا اسم. مرفوع کیوں؟ کان کا اسم، اور کان کا اسم پر کیا آتا ہے؟ رفع، تو یہ مرفوع ہوا. اور قائمن منصوب لفظاً صیغہ اسم فاعل. منصوب کیوں؟ کیونکہ کانا کی خبر ہے، اور کانا کی خبر کیا ہوتی ہے؟ منصوب. اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلاً اس کا فاعل، جو کس کو روٹ رہی ہے؟ زید کو. کیونکہ کانا کی خبر کو کس سے جوڑتے ہیں؟ کانا کے اسم سے. تو اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، کان اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. تو زید قائم کا معنی تھا زید کھڑا ہے. زید قائم، زید قائم، ترجمہ کریں بھائی، آسان سی بات ہے. زید قائم، زید کھڑا ہے. لیکن جب میں نے کہا کان زید قائما، اب ترجمہ ہوگا زید کھڑا تھا. کانا زید قائم، زید کھڑا تھا. دیکھو کانا نے اپنا اثر دے دیا، پہلے تھا زید کھڑا ہے، اور اب کیا مانا ہے؟ زید کھڑا تھا. ویجوز فی الکل تقدیم اخبارها علی اسمائها. اچھا بھائی، انا میں آپ نے پڑھا تھا انا کی خبر کو، انا کی خبر کو انا کے اسم پر مقدم کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ سبق یاد ہے کل کا کہ تکرار کیا ہے بھائی؟ ہاں، انا کی خبر کو انا کے اسم پر آپ نے پڑھا تھا مقدم نہیں کر سکتے. ہاں، وہ ظرف ہو اگر خبر تو پھر مقدم کر سکتے ہیں. اور اس میں بھی میں نے تفصیل بتائی تھی کہ اگر انا کا اسم نکرہ ہو تو پھر وہ جو خبر ہے اس کو مقدم کرنا واجب، وہ جو ظرف ہے اس کو مقدم کرنا واجب. اور اگر معرفہ ہو تو پھر مقدم کرنا جائز ہے. ان مقدم بھی کر رکھ سکتے ہیں اور مؤخر. اور میں نے بتایا تھا انا کی خبر جو ہو جب ظرف ہو، کیا ہو، تو اس کو ہمیشہ مقدم کرتے ہیں، چاہے اسم نکرہ ہو چاہے معرفہ، ہمیشہ اس کو مقدم کرتے ہیں. بہت ہی قلیل آپ کو ملے گا کہ انا کی خبر ظرف ہو اور اس کو مقدم نہ کیا گیا ہو. ہمیشہ جب بھی ظرف ہوگی کیا ملے گی آپ کو؟ مقدم ہی ملے گی. اب کانا کے بارے میں بتانے لگے ہیں کہ جو افعال ناقصہ ہیں، ایک ان کا اسم ہے، ادھر ہے توجہ، یہ افعال ناقصہ کا ایک اسم ہے اور ایک ان کی خبر. تو کیا ان کی خبر کو ان کے اسم پر مقدم کر سکتے ہیں؟ یعنی جملہ تھا کانا زید قائمن، کیا اس قائمن کو زید پر مقدم کر سکتے ہیں؟ یوں کہہ سکتے ہیں کانا قائمن زید. کہتے ہیں ہاں بھائی، ان کی خبر کو ان کے اسم پر مقدم کرنا جائز ہے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَيَجُوزُ فِي الْكُلِّ، اور جائز ہے ان سب میں، یعنی یہ جتنے افعال ناقصہ اوپر گزرے ہیں ان سب میں کیا جائز ہے؟ تقدیم اخبارها علی اسمائها، مقدم کرنا ان کی خبروں کو ان کے اسموں پر، ان سب میں جائز ہے.
نحو کان قائما زید، جیسے کہ کان قائما زید. ترکیب کیجئے، کان فعل ہے، افعال ناقصہ، قائما منصوب لفظا صیغہ اسم فاعل. منصوب کیوں؟ کی خبر ہاں، کانا کی خبر. بھائی یہاں آپ کو اعراب سے بھی فرق پتہ چل جائے گا، جس پر رفع آ رہا ہو سمجھ جائیں وہ کانا کا اسم ہے، جس پہ نصب آ رہا ہو سمجھ جائیں وہ کانا کی خبر ہے. تو یہ خبر ہے، مقدم ہے. قائمن منصوب لفظ صیغہ اسم فاعل، منصوب کیوں؟ کانا کی خبر ہے، مقدم ہے. اور اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن، اس کا فاعل جو کس کو راجع؟ بھائی زید تو بعد میں آ رہا ہے، یہ تو ضمیر پہلے اور مرجع بعد میں، حالانکہ ہونا کیا چاہیے؟ مرجع پہلے اور ضمیر بعد میں ہونی چاہیے. جواب کیا دیں گے؟ ہاں، زید رتبے کے اعتبار سے مقدم ہے، کیونکہ اس کا اصل مقام کہاں ہے؟ مقدم، قائمن سے پہلے ہے. کانا زید قائمن ہے اصل میں، تو لہذا یہ اضمار قبل ذکر، ہر یہ اضمار قبل ذکر پورے طور پر نہیں ہے، صرف لفظاً ہے، رتبتاً نہیں ہے، تو یہ جائز ہے. تو صیغہ اسم فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر مقدم کانا کی، اور زید مرفوع لفظاً اسم مؤخر کانا کا، کانا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. معنی وہی ہے کہ زید کھڑا تھا. بات سمجھ میں آگئی؟ تو کہتے ہیں ان سب کے اندر ان کی خبروں کو ان کے اسموں پر مقدم کرنا جائز ہے. وَعَلَى نَفْسِ الْأَفْعَالِ اَيْزًا فِي التِّسْعَةِ الْأُوَلِ، اور پہلے نو میں نفس افعال پر خبر کو مقدم کرنا بھی جائز ہے. بھئی ادھر دیکھیں، اصل میں کیا تھا؟ کانا زیدن قائمن. پہلے آپ کو انہوں نے بتا دیا کہ یہ جو کانا کی خبر ہے اس کو کانا کے اسم پر مقدم کرنا جائز، کانا قائمن زید. اور یہ صرف کانا میں جائز ہے یا تمام افعال ناقصہ میں جائز ہے؟ انہوں نے آپ کو بتایا ویجوز فی الکل، ساروں میں جائز ہے. جتنے بھی ہیں یہ 17 کے 17، ان کی خبروں کو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ ان کے اسم پر مقدم کر سکتے ہیں. اب سوال پیدا ہوتا ہے، کیا ان کی خبر جو ہے، خبر اس کو نفس فعل پر بھی مقدم کر سکتے ہیں یا نہیں؟ کانا زید قائمن، یہ قائمن کو تو زید پر تو مقدم کر سکتے ہیں، کیا کانا پر بھی مقدم کر سکتے ہیں؟ یوں کہہ سکتے ہیں قائمن کانا زید. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کہتے ہیں ہاں، پہلے نو جو ہیں، کس میں؟ نو. لیکن محشی حضرات علماء یہاں فرماتے ہیں کہ یہ معلوم ہوا یہ کسی لکھنے والے کی غلطی ہے، پہلے نو میں نہیں، پہلے 11 کے اندر. کس کے اندر؟ پہلے 11 کے اندر خبر کو نفس فعل پر مقدم کرنا بھی جائز، کانا نہیں، قائمن کو مقدم کریں، قائمن کانا زیدن. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو خبر کو کس پر مقدم کیا؟ اسم پر نہیں، بلکہ نفس خود فعل پر بھی مقدم کر دیا جائے ان کی خبر کو. یہ کتنے میں جائز ہے؟ پہلے 11 میں. اور باقی اگلے جو 5 ہیں جن کے شروع میں ما آتا ہے، ما زالا، ما بریحا، ما فتیعہ، من فکا، ما داما، یہ جو 5 ہیں ان 6 میں خبر کو ان پر مقدم نہیں کر سکتے. مثلا ما زالا زیدن قائمن، یہ تو اصل ترتیب ہے، ما زالا زیدن قائمن. اب یہاں قائمن کو زید پر تو مقدم کر سکتے ہیں، ما زالا قائمن زید، لیکن قائمن کو ما زالا پر مقدم نہیں کر سکتے. یوں نہیں کہہ سکتے قائمن ما زالا زید، یوں نہیں کہہ سکتے. صورت سمجھ میں آگئی؟ تو پہلے 11 میں خبر کو نفس فعل پر بھی کیا کر سکتے ہیں؟ مقدم کر سکتے ہیں، لیکن جن کے شروع میں ما ہے ان پر خبر کو مقدم نہیں کر. اور جو لیسا ہے آخری، اس میں اختلاف ہے. بعض نحوی حضرات فرماتے ہیں
کہ لیسا کی خبر کو لیسا پر مقدم کر سکتے ہیں، اور قائمن لیسا زیدن کہہ سکتے ہیں، قائمن لیسا زیدن، اور بعض کہتے ہیں نہیں لیسا میں بھی خبر کو لیسا پر مقدم نہیں کر سکتے. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو دیکھیے اب عبارت بھائی، تو کہتے ہیں ویجوز، دوبارہ دیکھیے، ویجوز فی الکل تقدیم اخبارها علی اسمائها، اور ان سب کے اندر یعنی سترہ جو ہیں ان سب سترہ کے سترہ میں جائز ہے ان کی خبروں کو ان کے اسموں پر مقدم کرنا، نحو کان قائما زید. وعلی نفس الافعال ایضا فی التسعه الاولی، اور نفس افعال پر مقدم کرنا بھی جائز ہے، فی التسعه الاولی پہلے نو میں، اول جمع ہے اولا کی، اول جمع ہے اولا، پہلے نو میں نفس افعال پر بھی خبر کو مقدم کرنا جائز. لیکن میں نے بتایا یہ کاتب کی غلطی، کتنے میں؟ پہلے گیارہ میں جو ہے، یعنی کانا سے لے کر غدا تک، کانا سے لے کر غدا، ان سب میں خبر کو نفس افعال پر مقدم کرنا بھی جائز ہے. نحو مثال کے طور پر قائمن کانا زیدن، ترکیب کیجئے، قائمن منصوب لفظاً صیغہ اسم فاعل، منصوب کیوں؟ کیونکہ کانا کی خبر ہے، شابر، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلاً اس کا فاعل، جو کس کو راجع؟ زید کو. اشکال ہوا، زید تو مؤخر ہے، جواب، وہ رتبے کے اعتبار سے اس پر مقدم ہے، یہ اصل میں مؤخر ہے اس سے. اچھا، اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر کانا کی خبر، اور زید کانا کا، تو یہ خبر مقدم کانا اور فعل ناقص ہوا، اور زید اس کا اس میں مؤخر، کانا اپنی اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ قائمن مقدم ہے، تو آپ یہ نہ کہیں کہ یہ قائمن جملہ اسمیہ بن گیا کیونکہ اسم مقدم ہے. نہیں نہیں، لفظوں میں مقدم ہے، اصل مقام تو اس کا کہاں ہے؟ مؤخر ہے، کانا زید قائمن ہے، تو اصل میں تو کانا مقدم ہے. صورت سمجھ میں آگئی؟ لہذا یہ جملہ فعلیہ. تو کہتے ہیں پہلے گیارہ کے اندر ان کی خبروں کو نفس افعال پر مقدم کرنا بھی جائز ہے. ولا یجوز ذلک فیما، اور یہ جائز نہیں ہے. کیا نہیں جائز؟ یہ خبروں کو نفس فعل پر مقدم کرنا یہ جائز نہیں ہے. فیما، ان افعال میں، فی اولہی ما، جن کے شروع میں کیا ہے؟ ما ہے. فلا یقال، لہذا یوں نہیں کہا جائے گا قائمن ما زال زیدن، جن کے شروع میں ما ہے ان میں خبر کو نفس فعل پر مقدم کرنا جائز نہیں. لہذا یوں نہیں کہا جائے گا، کیا نہیں کہا جائے گا؟ قائمن ما زال زید، ترکیب کیجئے، قائمن ما زال زیدن، جی اوہو نہیں، کوئی آپ سے کہے اس کی ترکیب کرو قائمن ما زال زیدن، آپ کہیں گے یہ جملہ ہی غلط ہے، تو ترکیب کہاں سے کروں؟ بات سمجھ میں آ گئی؟ خود کہا یا نہیں؟ ما فلا یقالو، ایسا نہیں کہیں گے. لہذا آپ سے کوئی کہے اس کی ترکیب کرو، آپ کہیں گے نہیں بھائی، یہ عربی اعتبار سے عبارت ہی صحیح نہیں ہے، اس کی ترکیب بھی صحیح نہیں، ترکیب کی ہی نہیں جائے گی. وفی لیس خلاف، اور لیس کے اندر کیا ہے؟ اختلاف ہے. بعض کہتے ہیں خبر کو اس پر مقدم کر سکتے ہیں، اور بعض کہتے ہیں خبر کو اس پر مقدم نہیں کر سکتے. اچھا بھائی، باقی افعال، یہ فعل ناقص ہے تو فعل ہی نا، ہاں، لیکن فرق کیا؟ باقی افعال جس کو رفع دیتے ہیں اس کو ان کا فاعل کہتے ہیں، باقی افعال جس کو رفع دیتے ہیں، جا زیدن، یہ زیدن کیا ہے؟ جا زیدن کیا ہے؟ جا کے لیے فاعل. تو باقی افعال جس کو رفع دیتے ہیں اس کو کہتے ہیں ان کا فاعل، اور یہ افعال ناقصہ جس کو رفع دیتے ہیں ان کو اس کا اسم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اسم کہتے ہیں. اور باقی فعل جس کو نصب دیتے ہیں ان کو اس کا مفعول کہتے ہیں. ضربا زیدن عمران، ضربا نے زید کو رفع دیا، تو یہ اس کا اسم نہیں کہلاتا بلکہ
فاعل اور عمران کو ضربہ نے نصب دیا، یہ اس کا اس کی خبر نہیں کہلاتی بلکہ مفعول کہلاتا ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ توجہ ہے سبق کی طرف. تو کانا بھی اسی طرح ہے، کانا جیسے ضربہ نے ایک اسم کو رفع دیا اور ایک کو کیا کیا نصب دیا، کانا نے بھی کیا کیا ایک اسم کو رفع دیا ایک کو نصب، لیکن صرف فرق اصطلاح کا ہے. کانا جس کو نصب جس کو رفع دیتا ہے اس کو کانا کا اسم کہتے ہیں، اور باقی افعال جس کو رفع دیتے ہیں ان کو اس فعل کا فاعل کہتے ہیں، اور کانا جس کو نصب دیتا ہے اس کو کانا کا اس کو کانا کی خبر کہتے ہیں، باقی افعال جس کو نصب دیتے ہیں اس کو ان کا مفعول کہتے ہیں. اور باقی افعال کے اندر آپ نے پڑھا تھا کیا فاعل کو ان پر مقدم کر سکتے ہیں؟ فعل ضربہ زید عمران، کیا زید ضربہ پر مقدم ہو سکتا ہے؟ نہیں. باقی افعال میں افاعل فعل پر مقدم نہیں ہو سکتا. فعل جب بھی آئے، فاعل جب بھی آئے گا فعل کے بعد آئے گا، فعل پر کبھی بھی مقدم نہیں. اسی طرح فعل ناقصہ کے اندر بھی ہے، ان کا اسم جب بھی آئے گا وہ فعل کے ناقص کے بعد آئے گا، اس پر مقدم نہیں. اس لیے انہوں نے یہ ذکر بھی نہیں کیا. انہوں نے خبر کے مقدم ہونے کی بات تو کی، اسم کے مقدم ہونے کی بات نہیں کی. کیونکہ جیسے باقی افعال کا فاعل ان پر مقدم نہیں ہو سکتا، کانا کا اسم وہ بھی فاعل کے درجے میں ہے، لہذا وہ بھی کانا وغیرہ پر کبھی بھی مقدم نہیں ہو سکتا. ہاں باقی افعال میں مفعول مقدم ہو سکتا تھا، ضربہ زید عمران یوں کہہ سکتے ہو، عمران ضربہ زید، جب وہاں پر مفعول کو مقدم کر سکتے تھے تو یہاں پر بھی کیا کر سکتے ہیں؟ خبر کو پہلے گیارہ میں مقدم کر سکتے ہیں. سورہ سمجھ میں آ گئی. اور باقی پانچ میں نہیں کر سکتے. بھئی ان میں کیوں نہیں کر سکتے؟ بھئی وجہ یہ کہ ان سب کے شروع میں ماں ہے، اور ماں چاہتا ہے کہ میں سب سے پہلے آؤں، مجھ پر کوئی چیز مقدم نہ ہو، اس وجہ سے وہ ماں مانع بن جاتا ہے، رکاوٹ بن جاتا ہے، وہ نہیں آنے دیتا. جو باقیوں جن میں ماں نہیں وہاں رکاوٹ نہیں تو وہ مقدم ہو جاتی ہے خبر، اور جہاں پر ماں ہے تو ماں کیا ہے وہ رکاوٹ بن جاتا ہے. سورت سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وفی لیس خلاف، اور لیس کے اندر اختلاف ہے، بعض کہتے ہیں اس میں بھی خبر مقدم ہو سکتی اور بعض کہتے ہیں مقدم نہیں ہو سکتی. وباقی الکلام فی ہذہ الافعال، اور باقی کا جو کلام ہے یعنی باقی کے جو باتیں ہیں، فی ہذہ الافعال کس کے بارے میں؟ ان افعال ناقصہ کے بارے میں. یجیء فی القسم الثانی، وہ کہاں پر آئے گی؟ قسم ثانی. یہ ہم قسم اول پڑھ رہے ہیں نا، کتاب میں تین قسمیں ہیں. قسم اول میں اسم کی بحث ہے، ساری ابھی تک دیکھو اسم کی بحث چل رہی ہے، اسم یہ رفع نصب جر وغیرہ یہ. آگے قسم ثانی میں فعل کی بحث آئے گی، اور قسم ثالث میں حروف کی بحث آئے گی. تو یہ افعال ناقصہ قسم ثانی میں ذکر کریں گے، یعنی کس میں؟ فعل کی بحثوں میں. یہ مانا ہے کہ باقی کا کلام جو ہے ان افعال کے بارے میں، یجیء فی القسم الثانی انشاءاللہ تعالی، وہ انشاءاللہ تعالی قسم ثانی کے اندر آ جائے گا، یا وہاں ان کا معنی بھی بیان کریں گے اور تفصیل بھی بیان کریں گے. یہاں صرف اتنا بتایا کہ ان کا اسم کیا ہوتا ہے؟ مرفوع. اور ہماری بحث بھی کس کے بارے میں چل رہی ہے؟ مرفوعات کے بارے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ اچھا، میں نے آپ کو ضابطہ بتایا تھا کہ جمع بتاویل جماعتن کس کے حکم میں ہے؟ واحد مان. اسی لیے آپ جگہ جگہ اس کی مثالیں آپ کو ملیں گی. جیسے آیا ہاذہ الافعال، ہاذہ کیا ہے؟ واحد مؤنث کا اس میں اشارہ ہے، اور الافعال جمع ہے، تو یہ جمع ہے لیکن اس کے لیے واحد مؤنث استعمال کیا اس میں اشارہ، کیونکہ جمع بتاویل جماعت کس کے حکم میں ہے؟ واحد مؤنث کے، تو اس کے لیے یہ، تو اس کے لیے واحد مؤنث کا اس میں اشارہ استعمال کیا. بھائی چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.